السلام علیکم فرینڈز، کیا حال ہیں؟ امید ہے کہ آپ ٹھیک ہوں گے، میں ٹھیک ہوں، اللہ پاک کا شکر ہے۔ ایک مہینہ میں نے ویڈیو اپلوڈ نہیں کی کیونکہ میں کام میں بہت زیادہ بیزی تھا، اس کے لیے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ دوستو، آج میں جو ویڈیو لایا ہوں اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے اپنے جو آپ کا آئی ڈی کارڈ ہے یا آپ کے نام پہ کتنی سمیں ہیں، یہ کیسے آپ چیک کر سکتے ہیں۔ تو اس کا بہت ہی آسان طریقہ ہے۔ ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کو شیئر کیا کریں۔ تو لائک کرنے سے آپ کو کچھ نہیں جاتا، ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ دوستو، آپ نے سب سے پہلے رائٹ میسج میں جانا ہے اور یہاں پر جو پلس کا نشان ہے آپ نے اس پہ میسج پہ کرنا ہے، اور یہ میسج جو ہے وہ 668 پر بھیجنا ہوتا ہے۔ یہاں پر آپ نے اپنا سی این ایس آئی نمبر بھیجنا ہے، آپ نے اپنا سی این ایس اے نمبر جو ہے وہ 668 پر بھیج دینا ہے، کسی بھی سم سے آپ بھیج سکتے ہیں۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ میرے جو ہے پوری وہ ڈیٹیل سامنے آ گئی ہے کہ جیز کی ایک سم میرے نام پہ ہے، ٹیلی نور کی بھی کوئی نہیں ہے، میرے سم یو فون کی بھی میرے نام پہ کوئی نہیں ہے، زونگ کی بھی میرے نام پہ کوئی نہیں ہے، ٹوٹل ایک جو ہے سم میرے نام پہ ہے۔ اور ٹو وائس پلس ڈیٹا زیرو ڈیٹا ہے، یہ ٹوٹل جو ہے اس میں آ گیا ہے۔ اس طرح آپ بھی آسانی سے جو ہے پتہ کر سکتے ہیں کہ آپ کی نام پہ کتنی سمیں چل رہی ہیں اور کون کون سے نیٹ ورک کی سمیں چل رہی ہیں۔ امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ابھی انشاءاللہ میں ویڈیو اپلوڈ کرتا رہوں گا، پہلے جو ویڈیو لیٹ بھیج رہا ہوں اس کے لیے معذرت۔ تمام دوستوں سے شکر گزار ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ دوستو۔